अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको अपने चैनल में वेलकम कहती हूँ। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायती रहम करने वाला है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। नाज़रीन, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जब अपनी मौत की खबर मिली तो उन्होंने खुद को शीशे के कमरे में क्यों बंद कर लिया था और कितने अरसे तक आप अलैहिस्सलाम की सल्तनत में बसने वाले इस बात से बेखबर रहे कि आप अलैहिस्सलाम की रूह कब सो चुकी है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान हकीम में कई मकामात पर आया है। आप अलैहिस्सलाम की हयात मुबारका के हालात और वाक़यात हिकमत से भरपूर हैं, जिनमें इस्लाह और हदायत का दर्स भी है और इबरत भी। अल्लाह ने किताब ला रैब कुरान मजीद में अपने नबियों और साबका उम्मतों के किस्सों को इसलिए बयान किया ताकि उम्मत मोहम्मदी की तरबियत हो सके और लोग अल्लाह और उसके रसूल की जानब कायम की हदों की पासदारी करें और जो हद से गुजरने वाले हैं वो इबरत हासिल करें। सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम का शुमार भी अल्लाह के जलीलुल कदर नबियों में होता है। आप अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल की जानब नबी बनाकर भेजा गया। अल्लाह ने कमो बेश 1,24,000 नबियों को नस्ल आदम की हदायत के लिए भेजा, जिन्होंने भटकी हुई इंसानियत को कुफ्र और जुल्म के अंधेरों से निकालकर सिराते मुस्तकीम की तरफ लाया। अल्लाह ने जिन लोगों को नबूवत अता की, इन्हें गैर मामूली इल्म, तदब्बुर, कुव्वत, फैसला और नूर बसीरत भी अता किया। इन मुंतहिब हस्तियों में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम वो नबी हैं जिन्हें अल्लाह ने मनसब नबूवत के साथ साथ एक अजीम सल्तनत भी अता फरमाई। सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे हैं। इब्ने असाकर रहमतुल्लाह अलैह ने आप अलैहिस्सलाम का सिलसिला नस्ब यूं बयान किया: सुलेमान बिन दाऊद इब्ने हबशी बिन उबैद बिन नासर बिन सुलेमान बिन यक्षोन बिन अमीना बिन इरम बिन कदरून बिन इब्ने फारस बिन यहूद इब्ने याकूब बिन इसाक बिन इब्राहिम अबू रबी नबीउल्लाह। नाजरीन, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के 19 बेटे थे, मगर आप अलैहिस्सलाम के इल्म नबूवत और खिलाफत के वारिस हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम बने। इलामा बगवी रहमतुल्लाह अलैह से रिवायत है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ज़मीन के मशरक़ व मग़रिब के मालिक थे। आप अलैहिस्सलाम ने 750 साल तक तमाम अहले दुनिया, जिन्हों, इंस, चरिंद, परिंद और दरिंदों पर हुकूमत की और इसके साथ साथ आप अलैहिस्सलाम को हर चीज़ की ज़ुबान का इल्म भी अता फरमाया गया। तफसीर बख्वी में हज़रत अब्दुल्ला बिन उमरू बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बैतुल मुक़द्दस बना लिया तो आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से 3 चीज़ों का सवाल किया। अल्लाह ने इनको 2 चीज़ें अता फरमा दी और हमें उम्मीद है कि तीसरी चीज़ भी इनको अता फरमा दी गई होगी। पहला सवाल ये था कि वो ऐसा फैसला करें जो अल्लाह का फैसला हो, तो अल्लाह ने इनको ये अता फरमा दिया। और उन्होंने दूसरा सवाल ये किया कि अल्लाह उनको ऐसा मुल्क अता फरमाए जो इनके बाद किसी गैर को भी कभी मुयस्सर न आए। अल्लाह ने ये भी इनको अता फरमा दिया। तीसरा सवाल ये किया कि जो भी इस मस्जिद में 2 रकत नमाज अदा करे वो अपने गुनाहों से इस तरह पाक हो जाए जैसे बच्चा इस दिन गुनाहों से पाक होता है जिस दिन वालदा इसे जन्म देती है। मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ने ये चीज़ भी अता कर दी होगी। नाज़रीन, इन हवालों से इस बात की तस्दीक मिलती है कि सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत कितनी वसी थी और आप अलैहिस्सलाम अल्लाह के बरगज़ीदा नबी थे। अल्लाह ने आप अलैहिस्सलाम को बेशुमार इनामात अता फरमाए थे। नाज़रीन, इस वीडियो में हमारा मौजू सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफ़ात और हेकले सुलेमानी की तामीर है। ये आप अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का आखिरी वाक़या है। रिवायत में है कि जब सैयदना दाऊद अलैहिस्सलाम ने फ़लस्तीन के ज़ालिम बादशाह जालूत को जहन्नुम रसीद करके बादशाहत हासिल की तो आप अलैहिस्सलाम ने ताबूत सकीना को महफूज करने और अल्लाह की इबादत के लिए हैकल की तामीर शुरू करवाई थी। अभी हैकल की तामीर मुकम्मल नहीं हुई थी कि आप अलैहिस्सलाम दुनिया से
رخصت ہو گئے۔ اور پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے بھی اپنے والد کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ہیکل کی تعمیر کا حکم جاری رکھا، جو آپ علیہ السلام کے دور حکومت میں ہی مکمل ہوا۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ کے حکم سے ہیکل سلیمانی کی تعمیر کا بیڑا اٹھایا تو جنات کی مدد سے اس کی تعمیر شروع کی۔ یہ ہیکل یا مسجد بہت عالیشان، وسیع و عریض تھی۔ اس کے 3 حصے تھے، جن میں بیرونی حصہ عام لوگوں کی عبادت کے لیے، درمیانی حصہ علماء اور ان کی اولاد عبادت کرتے، جبکہ سب سے اہم اور بہترین حصے میں تابوت سکینہ رکھا گیا۔ اس حصے میں کسی کو بھی داخل ہونے کی اجازت نہیں تھی سوائے سب سے بڑے عالم کی۔ ہیکل کی تعمیر کے بعد وقت گزرتا رہا اور بنی اسرائیل کی اصلاح کے لیے پیغمبروں کا سلسلہ جاری رہا، لیکن یہ قوم اپنے روزمرہ اعمال میں بدتر ہوتی چلی گئی اور احکام الہی کی نافرمانیاں کرنے لگی۔ مورخین کے مطابق 586 قبل مسیح میں بخت نصر نے بیت المقدس پر حملہ کیا۔ اس حملے میں اس نے نہ صرف بنی اسرائیل کا قتل عام کیا، بلکہ اس نے ہیکل سلیمانی کو بھی مکمل تباہ کر دیا اور اسے آگ لگوا دی۔ اس میں موجود تابوت سکینہ کو بھی لوٹ کر اپنے ساتھ لے گیا۔ وقت کے ستم کا شکار ہونے والا یہ ہیکل سیدنا سلیمان علیہ السلام نے جنات کی مدد سے تعمیر کیا تھا۔ آپ علیہ السلام ہیکل کی تعمیر میں مصروف تھے کہ اللہ نے آپ علیہ السلام کو بتا دیا کہ آپ کی موت کا وقت قریب ہے۔ جب آپ علیہ السلام کو اس بات کا علم ہوا کہ موت قریب ہے تو آپ علیہ السلام نے شیشے کا ایک حجرہ بنوایا اور اس میں عبادت الہی میں مشغول ہو گئے۔ یہ حجرہ زیر تعمیر عمارت کے بالکل سامنے تھا اور جنات جو ہیکل کی تعمیر کر رہے تھے وہ یہی سمجھتے رہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام سر پر کھڑے نگرانی کر رہے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اسی حالت میں فوت ہو گئے، مگر ان کا جسم لکڑی کی چھڑی کے سہارے کھڑا رہا اور کسی کو آپ علیہ السلام کی وفات کا احساس نہ ہو سکا۔ آپ علیہ السلام کی وفات کا احساس تک نہ ہوا۔ سیدنا سلیمان علیہ السلام کی وفات کے بعد بھی جن ہیکل کی تعمیر میں مصروف رہے، جب تعمیر پوری ہو گئی تو اس کے بعد وہ چھڑی جس پر حضرت سلیمان علیہ السلام ٹیک لگائے کھڑے تھے دیمک کے کھانے سے گر گئی۔ یہ وہ وقت تھا جب آپ علیہ السلام کی رایا کو آپ علیہ السلام کی وفات کا علم ہوا۔ روایات میں ہے کہ یہ عرصہ 1 سال کا تھا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت کے بعد بھی محض لکڑی کے سہارے آپ علیہ السلام کو کھڑا کر کے ہیکل کی تعمیر مکمل کروا دی۔ کچھ سوالات جو اس واقعے کو لے کر کمزور ایمان والوں کے ذہن میں اٹھتے ہیں، ان کا جواب تلاش کرنا بھی لازم ہے تاکہ سوال کرنے والوں کے ذہنی فطور کو ختم کیا جا سکے۔ اس حوالے سے جو پہلا اعتراض آتا ہے وہ یہ ہے کہ اتنی بڑی سلطنت میں یہ بات کیسے چھپی رہی کہ کسی کو علم ہی نہ ہو سکا؟ تو اس بات کا جواب یہ ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی عادت تھی، وہ کئی مہینے تنہائی میں عبادت کیا کرتے، استعمال کی چیزیں اور کھانا پینا ساتھ رکھتے تھے۔ اس دوران کسی کو ان کے پاس جانے کی اجازت نہ ہوتی تھی، کیونکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو اپنی وفات کا پہلے سے علم تھا، لہٰذا انہوں نے اپنے گھر والوں کو سختی سے منع کر دیا تھا کہ سلطنت کے کسی فرد کو اس بات کا علم نہ ہو، اور اس کا مقصد ہیکل کی تعمیر کو پورا کرنا تھا۔ اس کا ایک جواب یہ بھی ہے کہ اللہ اگر حضرت عزیر علیہ السلام کو 100 سال گہری نیند میں سلا سکتا ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ آسمان پر اٹھا سکتا ہے، تو یہ کیسے ممکن نہیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا جسد خاکی 1 سال تک لاٹھی کے سہارے کھڑا رہے؟ اس کی بارگاہ میں یہ سب ممکن ہے اور اس کے لیے سب آسان ہے۔ یہ تھی وہ معلومات جو حضرت سلیمان علیہ السلام کے حوالے سے ہم نے مختلف روایات سے اکٹھی کی، اور اس میں کسی قسم کی کمی بیشی اللہ معاف فرمائے۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنے نبیوں کی زندگیوں سے نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور آپ کے اور میرے علم میں اضافہ فرمائے، اور ہمیں اسی طرح دینی علم سیکھنے، جاننے اور پھیلانے کی توفیق اور ہمت عطا فرمائے۔ آمین آمین۔ میری اپنے تمام ناظرین سے گزارش ہے کہ وہ زندگی میں 1 مرتبہ قرآن حکیم کو ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ لازمی پڑھیں اور اس میں غور و فکر کریں۔ اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ اگر میرے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیجیے گا، اور اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کیا ہوا ہے تو آپ کی بہت زیادہ شکر گزار ہوں۔ اپنا رکھیے گا بہت سا خیال، مجھے رکھیے گا اپنی دعاؤں میں یاد۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔